اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لاکھوں کروڑوں درود حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم اور ان کی آل پر دوستو اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا دنیا کے ساتھ سب سے خطرناک ریلوے ٹریکس کے بارے میں جن پر آپ بھول کر بھی سفر کرنا پسند نہیں کریں گے کیونکہ ان ریلوے ٹریکس پر سفر کرنا کمزور دل والوں کا کام نہیں تو آگے بڑھنے سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ مزید انٹرسٹنگ ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں نمبر 7 دا ڈیتھ ریلوے برما دوستو یہ ریلوے لائن بین پونگ تھائی لینڈ سے برما کے بیچ ہے برما ریلوے کو ڈیتھ ریلوے کے نام سے بھی جانا جاتا ہے کیونکہ اس کو بناتے وقت تقریباً 100,000 ورکرز کی موت ہو گئی تھی جن میں زیادہ تر لوگ قیدی تھے کچھ کوائی ندی میں گر کر مرے اور کچھ نے خودکشی کر لی آج بھی اس ٹریک سے گزرتے ہوئے لوگوں کو ان مرنے والوں کی روحیں دکھائی دیتی ہیں جن کے گواہ یہاں کے مقامی باشندے ہیں یہی وجہ ہے کہ اس کا نام دا ڈیتھ ریلوے مشہور ہوا نمبر 6 مائیکلونگ ریلوے مارکیٹ تھائی لینڈ دوستو اس ریلوے ٹریک کو دیکھ کر آپ ضرور سرپرائز ہوں گے کیونکہ یہاں پر ٹرین بے حد بھیڑ اور رش والی مارکیٹ سے گزرتی ہے یہاں لوگ پٹری کی سائٹس پر سٹال لگا کر اپنا سامان بیچتے ہیں جیسے ہی ٹرین آتی ہے یہ فوراً اپنا سامان سمیٹ لیتے ہیں اور ٹرین کے جاتے ہی پھر سے اپنا سامان لگا لیتے ہیں یہاں رش اور تنگ بازار کی وجہ سے ہر وقت حادثے کی تلوار سر پر لٹکتی رہتی ہے نمبر 5 لینڈ ویسر وائیڈکٹ سوئٹزرلینڈ دوستو آپ کے رونگٹے کھڑے کرنے کے لیے یہ ریلوے ٹریک 213 فٹ پر بنایا گیا ہے جب ٹرین ٹریک پر سے گزرتی ہے تو کامتی ٹرین اور گہری کھائی کی وجہ سے مسافروں کے دل دھڑکنا بھول جاتے ہیں نمبر 4 ڈیولز نوز ٹرین ایکویڈر اس ریلوے ٹریک کے نام سے ہی آپ کو اس ریلوے ٹریک کے خطرناک ہونے کا پتہ چل گیا ہوگا اس ٹریک پر چلنے والی ٹرین کو شیطان کے ناک والی ٹرین بھی کہا جاتا ہے اگر آپ اتنا جگرا رکھتے ہیں کہ اس ٹریک پر سفر کرنے کا سوچ رہے ہیں تو یہ لکھ لیجئے کہ یہ سفر آپ کی زندگی کا سب سے خطرناک اور رونگٹے کھڑے کر دینے والا سفر ہونے جا رہا ہے یہ ریلوے ٹریک سطح سمندر سے 9,000 فٹ بلند ہے ایک طرف اونچی اونچی پہاڑیاں اور دوسری طرف گہری کھائی اور الٹے سیدھے ٹریک کی وجہ سے یہ ٹریک دنیا کے خطرناک ترین ٹریکس میں چوتھے نمبر پر آتا ہے نمبر 3 ایسو میامی روٹ جاپان جاپان کے ایکٹیو آتش فشاں پہاڑ کے قریب یہ ریلوے ٹریک دنیا کی خطرناک ترین ریلوے ٹریکس کی لسٹ میں تیسرے نمبر پر آتا ہے جس کی وجہ اس آتش فشاں پہاڑ کے پھٹنے کا ڈر جو مسافروں کو ہر بار ہوتا ہے اس آتش فشاں پہاڑ سے اٹھنے والے دھوئیں اور بھاپ سے اب تک بہت سے مسافر مختلف بیماریوں میں مبتلا ہو چکے ہیں نمبر 2 چنائی ٹو رمیشورم روٹ انڈیا دوستو بھارت کا یہ ریلوے ٹریک دنیا کا دوسرا سب سے خطرناک ریلوے ٹریک ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی ٹرین سمندر کے بیچ میں سے گزرتی ہے بعض اوقات یہ سمندر کی لہروں کو چیرتی ہوئی گزرتی ہے یہ سفر یقیناً خوفناک ہوگا جب ہر وقت یہ ڈر لگا رہتا ہے کہ کوئی بڑی لہر ٹرین کو ٹریک سے نیچے سمندر میں نہ گرا دے 1914 سے بنا یہ ریلوے ٹریک پرانا ہونے کی وجہ سے بھی خطرناک ہے نمبر 1 ND&W ریلوے روٹ انڈیانا امریکہ کی ریاست انڈیانا میں واقع یہ ریلوے ٹریک دنیا کا سب سے خطرناک ترین ریلوے ٹریک ہے یہ پورے کا پورا ٹریک ہی زگ زیگ یعنی اوپر نیچے اور دائیں بائیں ہے بعض اوقات ٹرین اس خطرناک ٹریک کی بناوٹ کی وجہ سے ٹریک سے بھی اتر جاتی ہے اس ٹریک پر سفر کر کے اگر آپ حادثے سے بچ بھی جاتے ہیں تو یقیناً آپ کے جسم کے اعضاء اپنی جگہ سے ضرور ہجرت کر جاتے ہیں دوستو یہ تھے دنیا کے 7 سب سے خطرناک ریلوے ٹریکس آپ کو ان میں سے کون سا سب سے زیادہ خطرناک لگا کمنٹ میں ضرور بتائیے ویڈیو اچھا لگا ہو تو لائک ضرور کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل رحمت اسلام کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں اللہ نگہبان